नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। हमारी ख़ास पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए आज भी हमारी खुशबख्ती है कि हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब, मारूफ आलिम, मुफक्किर और दानिश्वर। मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का हम स्टूडियो में दिल की गहराइयों से इस्तक़बाल करते हैं, खैर मक़दम कहते हैं। शुक्रिया हज़रात, राह नजात में आज हम बात करेंगे तक़वा की। तक़वा क्या है, किसे कहते हैं और तक़वा कैसे हासिल किया जाए, ये हमारी आज की बातचीत का मौज़ू रहेगा। हज़रात, अल्लाह ने जो चीज़ें, जो बातें हराम की हैं उनसे बचना, अल्लाह के अहकाम को तोड़ने से बचना, ये तक़वा है। और मोटे तौर पर कहें तो अल्लाह की नाराज़गी से बचना, उसके अज़ाब से बचना, हराम खाने से बचना, गलत बातों से बचना, शहवत से बचना, सूदखोरी से बचना, मोटी मोटी बातें बता रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें ज़ुमरे में आती हैं। इन तमाम तर चीज़ों से बचना ये तक़वा कहलाता है। और अगर हमने दुनिया में तक़वा हासिल कर लिया, मुत्तक़ी बन गए, परहेज़गार बन गए, तो ये हमारी आखिरत को संवार देगा। बहरहाल मौलाना साहब से, मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब से अपनी बात का आगाज़ हम यहीं से करते हैं कि मौलाना साहब, तक़वे से मुराद क्या है और तक़वा के माने क्या हैं, यहाँ से अपनी बात का आगाज़ करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, यूँ समझिए कि पूरे दीन की बातों को, सारी इस्लामी तालीमात को अगर हम जमा करके और उसके दो हिस्से करें तो सारी बातें इसमें आ जाएंगी कि या तो अल्लाह ताला हुक्म देता है कि ये करो, ये करो, ये करो जी, और कुछ बातें ये होंगी कि ये ना करो, ये ना करो, ये ना करो जी। यानी सारी शरीयत को अगर हम दो हिस्से करें तो कुछ मामूरात हैं, कुछ मनहियात हैं, बिल्कुल, कुछ अहकाम हैं, कुछ ममानियतें हैं। तो यूँ समझिए कि सारा वो हिस्सा जो ममानियत से ताल्लुक़ रखता है जी, उसका ताल्लुक़ तक़वे से है। यानी जिन चीज़ों से बचना शरीयत ने ज़रूरी करार दिया है उनसे बचते रहना, जी, इसका नाम तक़वा है। और आप यूँ समझिए, कल हमने इसका ज़रा सा जिक्र किया था कि एक बुज़ुर्ग ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सवाल पर यह कहा था, उन्होंने पूछा कि तक़वा किसे कहते हैं। जी, उन्होंने जवाब दिया कि अमीरुल मोमिनीन, तक़वा इस चीज़ का नाम है, कभी आपका जाना ऐसे तंग रास्ते से हुआ होगा कि छोटी सी तंग बटिया है, दोनों तरफ झाड़ियां हैं कांटेदार, आपको वहां से गुजरना है। जिस तरह से आप वहां से गुजरते हैं कि अपने कुर्ता, अपने लुंगी, अपने कपड़े समेटते हुए, बचते हुए यहाँ हो गए, बच गए, इस तरह से गुजरने का नाम तक़वा है। ज़िंदगी की राहों में एहतियात के साथ उलझे बगैर दामन बचाकर गुजर जाना, इसका नाम तक़वा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी अजीब बात कही है। जी, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सियासत्ता में रिवायत नकल की गई है, अल हलाल बैयिन वल हराम बैयिन वमा बैनहुमा उमूर मुश्तबहा फमन इत्तक़ा शुबहात इस्तबरा लिदीनिही व इर्दिही। हलाल जो कुछ है वो भी साफ साफ है, हराम जो कुछ है वो भी साफ साफ है, अक्सर लोग जानते हैं। उसके दरमियान कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो शुबे की हैं, जिसमें शक शुबा है। जी, जी। जो आदमी शुबे की चीज़ों से भी अपने आप को बचा कर ले गया, उसने अपनी इज्जत आबरू को भी बचा लिया और अपने दीन को भी बचा लिया। आप उसकी महसूसात में, मुशाहदात में उसकी मिसाल ये समझिए कि कहीं बिजली का तार लटका हुआ है, जी, किसी ने कहा कि इसमें करंट है, दूसरे ने कहा नहीं करंट नहीं है। आपकी समझदारी का तकाजा क्या है, उसको पकड़ेंगे या छोड़ देंगे? नहीं पकड़ेंगे, नहीं पकड़ेंगे उसको, इसलिए हो सकता है कि हो सकता है उसकी बात सही है जो ये कह रहा है कि करंट है इसमें, और हो सकता है उसकी बात सही हो जो ये कह रहा है करंट नहीं है। जरूरत क्या है उसको हम करें? एक बाल्टी में पानी रखा हुआ है जी, हमें वजू करना है या पानी पीना है। एक आदमी ने कहा कि कुत्ता मुंह डाल के गया है अभी इसमें, जी, दूसरे ने कहा नहीं मैं यहीं बैठा हूं, कोई कुत्ता नहीं आया, लेकिन शक पैदा हो गया, शक पैदा हो गया। जहां थोड़ा सा भी शक पैदा हो जाए उसको छोड़ देना, ये तक़वे का तकाजा है। बहुत सारी चीज़ें मशकूक होती हैं मौलाना साहब। कई मरतबा हम खाना खाने के लिए जाते हैं, हमें पता नहीं होता कि हराम कमाई का है, हलाल कमाई का है। रोज़ी रोटी में भी इस तरह की मिलावट होती है कि हम अंदाज़ा नहीं कर पाते कि हम हलाल रोज़ी खा रहे हैं या हराम रोज़ी खा रहे हैं। तो जो मशकूक हालत है, ऐसे में अगर तक़वा हमें हासिल करना है तो हमें क्या करना चाहिए? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दूसरी हदीस में इरशाद फरमाया है कि आदमी उस वक्त तक मुत्तकी नहीं हो सकता हत्ता यत्रुक फीमा ला बास बिही हज़रम मिम्मा बिही बासुन, जिस चीज़ में कोई हरज नहीं है उसको भी इस अंदेशे से न छोड़ दें कि कहीं कुछ हरज ना हो,
جی کہیں ناجائز نہ ہو. ایک آدمی ہے، اس کی کمائی ہمیں معلوم ہے غلط ہے، جی لیکن اس کا کچھ اور کام بھی ہے، ایک دکان بھی لگا رکھی ہے اس نے جہاں وہ بیٹھتا ہے کام کرتا ہے، لیکن سود کا دھندا بھی کچھ کرتا ہے، جی کچھ غلط کمائی کی بھی ہے. اس کا احتیاط کا تقاضا یہ ہے کہ اس کی دل آزاری بھی نہ کی جائے. اس نے دعوت کی ہے آپ کی کہ اطہر صاحب آپ کو ضرور آنا ہے ہمارے یہاں شادی میں. ارے صاحب دوست ہیں، آپ کو کہنے کی ضرورت کیا ہے، اپنا گھر ہے، آئیں گے. لیکن آپ گئے نہیں، خوبصورتی سے ٹال دیجئے، دل آزاری بھی کسی کی نہ کیجئے، لیکن اپنے دین کو خراب نہ کیجئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا تأکل الا طعام تقی ولا یأکل طعامک الا تقی. نہ تو تم کسی غیر متقی کے یہاں کھانا کھاؤ اور نہ کسی غیر متقی کو اپنے یہاں کھانا کھلاؤ. اپنی حلال روزی جو ہے حرام کمانے والوں کو کیوں کھلا رہے ہو اور کیوں ان کا کھا رہے ہو؟ اصول یہ کہتا ہے کہ اصول یہ کہتا ہے کہ نہ تو آپ اپنی پاک روزی غلط لوگوں کو کھلائیں اور نہ ان کی غلط روزی آپ کھائیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، ہم سے بعض لوگوں نے پوچھا کہ مولانا صاحب فلاں جگہ شادی تھی اور بہت قریبی تعلق تھا اور ہمیں معلوم ہے اس کی کمائی غلط ہے، لیکن قریبی تعلق ہے، نہ جاتے تو بہت برا مانتا وہ، ہم نے وہاں جا کے کھانا کھا لیا. میں نے کہا دیکھیے، ایک تو ایسی جگہ سے جہاں تک ہو تعلق ہی مت رکھیے ایسے لوگوں سے، رفتہ رفتہ کر کے بے تعلق ہو جائیے. یا تو آپ اس کو بدل سکیں، آپ اپنی متقیانہ زندگی کی طرف اسے لا سکیں، اور اگر نہیں لا سکتے تو اس سے بچ کے رہیے، اپنا تقوی تعلقات کی رعایت میں اور لحاظ میں خراب نہ کیجیے. اور آپ نے جب کھا لیا ہے تو آپ کم سے کم اب یہ کیجیے، نہیں کرنا چاہیے تھا، کھانا نہیں چاہیے تھا، کم سے کم کھائیے، ایک آدھ لقمہ لے لیجئے، اور اس کے بعد باہر نکل کے جتنا آپ نے کھایا اس کی قیمت لگا کے اتنا کسی فقیر کسی ضرورت مند کو دے دیجئے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیجئے، معذرت کر لیجئے. یہ تو بات کا پہلو ایک ہوا، لیکن کئی مرتبہ مجبوری آ جاتی ہے. بہت بھوکا ہوں میں، کوئی کھانے کی صورت نظر نہیں آتی ہے، جیب میں پیسے نہیں ہیں، گھر میرا بہت دور ہے اور کہیں کھانے کا مجھے ایک انتظام نظر آ رہا ہے، یہاں پر طعام میں کر سکتا ہوں، تو ایسی حالت میں کیا کرنا چاہیے؟ بس ایسی صورت میں آپ یہ کیجئے کہ بقدر ضرورت چند لقمے لے لیجئے، اور اس کے بعد بھی یہ ضرور کر لیجئے کہ بعد میں اس کی ادائیگی کر دیجئے. اس لیے کہ دین کا، یعنی جیسے میں نے بتایا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر لوگوں سے پوچھا کہ بتاؤ من المفلس، مفلس کون ہوتا ہے؟ جی لوگوں نے عرض کیا اللہ کے رسول، مفلس ہم تو اسی کو کہتے ہیں جس کے پاس روپیہ پیسہ نہ ہو. آپ نے فرمایا کہ نہیں، مفلس وہ نہیں ہے. مفلس وہ ہے جس نے بہت ساری نیکیاں بھی کی دنیا میں، خوب صدقہ خیرات کیا، خوب لوگوں کو کپڑے بانٹے، خوب کھانے کھلائے، حج بھی کیا، عمرے بھی کیے، اور نفل حج بھی اور عمرے بھی کرتا رہا، سب کچھ کیا، لیکن اکل مال ہذا وشتم ہذا، اس کا مال کھا لیا، اس کو گالی دے دی، اس کو مار پیٹ کر دی، اس کو ذلیل کر دیا، 10 آدمی کے بیچ میں اس کو برا کر دیا، یہ سب بھی کرتا رہا. جی قیامت میں جب حساب کتاب ہوا تو اللہ تعالیٰ نے، وہاں تو ترازو ہوگی بے شک اور تولا جائے گا ہر چیز کو. وہاں دیکھا گیا، اللہ تعالیٰ نے اعلان فرمایا کہ ہے کوئی آدمی جس کا مطالبہ اس کے ذمہ ہو؟ سینکڑوں آدمی آ گئے، اس نے میری غیبت کی تھی. وہاں معاملات ایسے ہوں گے کہ پردے بیچ میں سے ہٹ جائیں گے. صحیح. جس طرح سے ہم کہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور دنیا کہاں کہاں دیکھ رہی ہے، بیچ کے پردے اس کیمرے کی مدد سے ہٹ گئے ہیں. صحیح فرمایا. تو اس طرح سے پردے ہٹ جائیں گے، ماضی حال بن جائے گا، جو چھپا ہوا ہے وہ موجود ہو جائے گا، جو معلوم نہیں ہے وہ معلوم ہو جائے گا. اس وقت ایک آدمی کو پتہ چلے گا کہ اس نے فلاں فلاں موقع پر میری غیبت کی تھی. وہ اللہ تعالیٰ سے درخواست کرے گا، اس کے بدلے میں بہت ساری نیکیاں دے دی جائیں گی. ایک آئے گا کہ اس نے مجھے گالی دی تھی، اس کو اس کے بدلے میں بہت کچھ دے دیا جائے گا. وہ کہے گا اس نے مجھ سے قرض لیا تھا پھر اس کے بعد دیا نہیں تھا، وہ مجھے ادا کرایا جائے، اللہ تعالیٰ اسے ادا کرا دے گا. اس طرح سے لوگ آتے جائیں گے اور اس کی نیکیاں کٹتی جائیں گی، خطرے اڑتی جائیں گی. ایک وقت وہ آئے گا اس کے بعد ایک بھی نیکی نہیں بچے گی، وہ خسارے میں آ جائے گا. اس کے بعد پھر بھی کچھ لوگ آئیں گے کہ پروردگار میرا فلاں حق اس کے اوپر رہ گیا ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا لا ظلم اليوم، آج کے دن کوئی ظلم نہیں ہوگا. اس کے پاس دینے کے لیے کچھ نیکی نہیں بچی ہے. اس کا ہم طریقہ یہ کریں گے کہ تمہارے گناہ اس کے اوپر ڈالے جاتے ہیں، تمہارے گناہ اس کے اوپر ڈال دیں گے، جو سزا تمہیں بھگتنی چاہیے تھی تم جنت میں جاؤ، تمہارے بدلے کی سزا یہ بھگتے گا. اور یہ آدمی اپنے گناہ اور دوسروں کے گناہ لے کر جہنم میں اٹھا کے پھینک دیا جائے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اصل مفلس یہ ہے، دنیا میں بہت ساری نیکیاں کی، لیکن جہاں کے لیے نیکی کی جا رہی تھی، جہاں اس کا پھل ملنا تھا،
جہاں اس کے اچھے نتائج حاصل ہونے تھے وہاں کچھ حاصل نہیں ہوا. یہ اصل میں مفلس ہے. یہ مفلسی جو ہے تقوی کی محرومی کی وجہ سے ہوتی ہے. آپ بالکل یوں سمجھیے آج کل یہ چیز لوگوں کو سمجھ میں آنے والی ہے, آنے لگی ہے. جگہ جگہ لکھا ہوا دیکھیں گے آپ کہ آپ کیمرے کی نگاہ میں ہیں, سی سی ٹی وی کیمرہ لگا ہوا ہے. اب آپ اس مال میں جب جا رہے ہیں تو بہت سنبھل کے جا رہے ہیں. ایک ایسا آدمی زندگی میں کبھی چوری نہیں کی لیکن وہ بھی احتیاط سے جا رہا ہے. ہاں, کہیں ایسا نہ ہو کہ میں کسی چیز کو ہاتھ لگاؤں اور کیمرے میں مشتبہ ہو جاؤں. اور اللہ کی نظر ہر ہماری حرکت پر ہے, اس کی ہمیں خبر نہیں ہے, اس کا ہمیں فکر نہیں ہے, اس کا ہمیں بالکل بھی خوف نہیں ہے کہ اللہ کی نگاہ ہمارے ہر غلط عمل پر ہے. ہمیں بہت محتاط رہنا چاہیے, ہمیں بہت ہوشیار رہنا چاہیے. سورہ قاف ہے 50 نمبر کی سورت, اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. کوئی آدمی ایک لفظ بھی زبان سے ایسا نہیں بولتا کہ ہمارے نگراں فرشتوں جو ہر وقت تیار ہیں, مستعد ہیں, وہ اس کو کیچ کر لیتے ہیں, اپنے پاس ریکارڈ کر لیتے ہیں. ہر حرکت و سکون, ہماری ہر بول چال, ہماری کنکھیوں سے دیکھی ہوئی حرکت, ہماری زبان کا ایک ایک لفظ, ایک ایک طنز کا ایک ایک جملہ, ایک ایک چبھن خدا پاک کے یہاں محفوظ ہے. جس طرح سے ہم سی سی ٹی وی کیمرے پر محفوظ دیکھتے ہیں اس سے زیادہ وہ چیزیں خدا پاک محفوظ کر رہا ہے. اور فرشتے صرف نہیں لکھ رہے ہیں. غالب نے تو یہ کہہ دیا تھا پکڑے جاتے ہیں فرشتوں کے لکھے پر ناحق. آدمی کوئی ہمارا دم تحریر بھی تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے اس الزام کو بھی اپنے اوپر نہیں لیا ہے. وہ کہتا ہے تمہارا آدمی کیا, تمہارے جسم کے حصوں سے گواہی دلوا دیں گے ہم, اور ہاتھ گواہی دے گا, پاؤں گواہی دیں گے, زبان گواہی دے گی. آج زبان وہ بولتی ہے, آج زبان وہ بولتی ہے جو ہم اس سے بولنا چاہتے ہیں, لیکن کل زبان وہ بولے گی جو رب العالمین اس سے کہے گا. اور جو صفائی, جو حقیقت ہوگی, جو عدل انصاف کی بات ہوگی, ہر چیز سامنے آ جائے گی. کوئی آدمی کو یہ کہنے کا موقع نہیں ہوگا کہ پروردگار یہ تو میں نے کیا نہیں تھا. گویا تقوی حاصل کرنے میں ہماری آنکھیں مددگار ہو سکتی ہیں. ہمیشہ اچھا دیکھیں, ہاتھ سے برا نہ کریں, جسم کے کسی بھی اعضاء سے کوئی ایسا عمل سرزد نہ ہو جائے جو کہ پکڑ میں آ جائے. اس کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. مولانا صاحب, تقوی کے معنی روکنے کے ہیں اور ہمیں پرہیز سے ہے, یعنی پرہیزگاری اپنی زندگی میں ہمیں لانا ہے. تمام برے اعمال سے اپنے کو روکنے کا نام تقوی ہے. مولانا صاحب, موٹی موٹی باتوں پر اگر ہم غور کریں جن کی ہم اصلاح کر سکتے ہیں, روک سکتے ہیں, تو کون کون سی چیزیں ہیں جنہیں ہمیں حاصل کرنے کے بعد, جن سے بچنے کے بعد اور جن چیزوں کو اپنانے کے بعد ہم تقوی حاصل کر سکتے ہیں؟ دیکھیے, سب سے پہلی چیز, بنیادی چیز یہ کہ اپنے اندر بیداری پیدا کریں, چوکن نہ رہیے. جس طرح سے بجلی والا کام کر رہا تھا, اس نے کہہ دیا کوئی صاحب یہاں آئے نہیں, تار وار سب کھلے پڑے ہیں, آپ کو کسی مجبوری سے آنا پڑا ہے, تو وہاں آپ جس طرح سے آئیں گے بالکل چوکنے پن سے, دماغ میں کوئی اور بات سوچتے ہوئے نہیں, پتہ نہیں کہاں تار ٹچ ہو جائے اور کہیں حادثہ ہو جائے. جس طرح سے وہاں آپ آ رہے ہیں اس طریقے سے زندگی گزاریے. آنکھ بھی سنبھال کے رکھنے کی ضرورت ہے, زبان کو بھی سنبھال کے رکھنے کی ضرورت ہے, کانوں سے بھی سننا نہیں ہے, غلط بات سنیں گے تو بھی مجرم ہو جائیں گے. ہاتھوں کو غلط کام میں نہیں استعمال کریں گے, پیروں کا نہیں استعمال کریں گے, سوچ تک پہ نظر رکھنی ہوگی, ہماری سوچ بھی غلط نہ ہو جائے. اس طرح سے ایک مومن زندگی گزارتا ہے تو اس کے لیے ایک پاک زندگی ہوتی ہے. عربی کا ایک مقولہ ہے, الحمیۃ رأس کل دواء, پرہیز ساری دواؤں کی جڑ ہے. صحیح فرمایا. پرہیز میں آدمی کامیاب ہے تو اس کو کبھی کوئی صحت خراب نہیں ہوگی. کھانے میں, پینے میں, جس طرح سے ایک پرہیزگار آدمی, ایک پرہیز پورا رکھنے والا آدمی, جیسے اس کی صحت ٹھیک رہتی ہے. لوگ پوچھتے ہیں, میں آپ کی 80 برس عمر ہوگی, ماشاءاللہ خوب آرام سے چلتے پھرتے ہیں, کیونکہ ذرا احتیاط رکھتا ہوں. تو احتیاط رکھنے کے لیے بہت اچھی غذا ضروری نہیں, بہت اچھی غذا ملے تو ٹھیک ہے, بے احتیاطیوں سے بچنا, جو چیز صحت کو خراب کرتی ہیں. یہ بے احتیاطی تقوی کی خلاف ورزی بھی ہماری صحت روحانی کو خراب کرتی ہے. اس کو سنبھال رکھنے کی ضرورت. موٹی موٹی چیزوں پر ہم بات کرتے ہیں کہ کن چیزوں سے ہمیں گریز کرنا ہے اور کن چیزوں مثال کے طور پر آپ بات کر رہے ہیں, بات کرتے کرتے ذکر آیا کسی کا, آپ سمجھ جائیے ہم برائی سے کسی کا ذکر نہیں کریں گے. بہت اچھی بات. آپ سے بات چیت ہو رہی ہے, وہی بات میں چبھتے ہوئے الفاظ سے بھی کہہ سکتا ہوں, لیکن میں نے محتاط تعبیر اختیار کر لی اور نرم الفاظ میں اسی بات کو کہہ دیا. آپ نے بات چیت شروع کی, آپ نے بات شروع کر دی کسی ایسے آدمی کی جس کو میں بھی جانتا ہوں اور آپ بھی جانتے ہیں, اور آپ نے کہا مولانا صاحب معلوم ہے کل اس نے کیا کیا. میں کہوں گا چھوڑ دیجیے, جس نے جو کچھ بھی کیا وہ جانے, وہ آدمی بچہ نہیں ہے, جو کچھ کر رہا ہے وہ سمجھتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے, ہم اپنی زبان کو کسی گندگی میں نہیں ڈالیں گے. بعض بزرگوں نے جب صحابہ کرام کے درمیان کے اختلافات کا ذکر کیا بعض کے کسی بڑے عالم سے,
انہوں نے کہا کہ جن لوگوں کے خون سے اللہ تعالیٰ نے میرے ہاتھوں کو محفوظ رکھا، میں ان کے بارے میں بری بات کہہ کر اپنی زبان کو گندے نہیں کرنا چاہتا۔ تو اس لیے زبان کی بھی احتیاط، کانوں کی احتیاط، کھانے پینے کی احتیاط۔ جب ہم کچھ کھا پی رہے ہیں تو یہ دیکھ لیجیے کھانا اس کا مناسب ہے یا نہیں، اگر مناسب نہیں ہے تو چھوڑ دیجیے۔ یعنی ہوشیار رہنا ہے، ہر ہوشیار رہنا ہے، باخبر رہنا ہے، کوئی غلط بات نہ ہو جائے، کسی انسان نہ اللہ کو ناراض کر دیا جائے، نہ کسی انسان کو تکلیف پہنچایا جائے۔ حقوق اللہ کا بھی خیال رکھنا، حقوق العباد کا بھی خیال رکھنا ہے۔ اور مولانا صاحب نماز کی ہم بات کرتے ہیں تو نماز ہمیں تمام برائیوں سے روکتی ہے، یہاں سے ہم تھوڑا آگے بڑھتے ہیں۔ اب یہ جاننا چاہتا ہوں کہ مولانا صاحب نماز میں ہم تقویٰ کیسے حاصل کریں؟ دیکھیے نماز جو ہے اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز بری باتوں سے، گندی حرکتوں سے روکتی ہے، وہ گویا تقوی کی ہی تعلیم دیتی ہے۔ جب ہم ایک پیشانی کو رب العالمین کے سامنے جھکایا ہے تو اس پیشانی میں ہم اس دماغ کے اندر کوئی گندی چیز نہیں رکھنا چاہتے۔ جس آنکھ کو ہم نے رب العالمین کے سامنے جھکایا ہے اس آنکھ سے ہم گندی چیز نہیں دیکھیں گے۔ کیا بات ہے! جس زبان سے ہم سبحان ربی الاعلیٰ کہہ رہے ہیں اس زبان سے گندی چیز بھی کھائیں گے پئیں گے نہیں، بالکل جس نماز کو ہم، جس ہاتھوں کو ہم اللہ کے رب العالمین کی بارگاہ میں سجدے میں رکھ رہے ہیں اس سے کوئی ناجائز چیز چھوئیں گے تو یہ ہاتھ اس قابل نہیں رہے گا کہ ہمارے پیش کیا جائے۔ آپ نے بہت اچھی مثال دی ہے، اور یہی بات ہم کئی مرتبہ ہم نماز سے جوڑ کر بات کر رہے ہیں، نماز میں تقویٰ حاصل کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ مولانا صاحب یہ تمام باتیں جو آپ نے بتائی ہیں کہ نماز جو اللہ کے لیے ہم ادا کر رہے ہیں، برائیوں سے بچنے کے لیے ادا کر رہے ہیں، یہ ہاتھ اس کے لیے اٹھے ہیں، یہ آنکھیں اس کے لیے جھکی ہیں، یہ پیشانی اس کے لیے جھکی ہے، یہ تمام باتیں ہماری نماز میں شامل ہو جائیں، ہماری سوچ میں شامل ہو جائیں تو ہماری نماز درست ہو سکتی ہے۔ جی بے شک نماز بھی درست ہو جائے گی اور نماز زندگی کو درست کر دے گی۔ جی تو یہ چیزیں ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے تقویٰ حاصل کرنے کے لیے، نماز میں خشوع و خضوع پیدا کرنے کے لیے۔ دوسری بات آتی ہے اور اہم بات ہے روزی روٹی کی۔ روزی میں کس طرح سے ہم تقویٰ حاصل کر سکتے ہیں؟ دیکھیے روزی اور خاص طور پر دور جدید کی بات کروں گا مولانا صاحب۔ جی ہاں، مولانا جلال الدین رومی نے ایک جگہ کہا ہے کہ لقمہ دریا ہے، لقمہ دریا ہے، جی خیالات اس کے موتی ہیں، گندے پانی کے اندر موتی نہیں پیدا ہوتا۔ بے شک، اس لیے جب ہمارا لقمہ گندا ہوگا تو ہمارے خیالات بھی گندے ہوں گے۔ حرام روزی کھانے والا نماز کی طرف اس کا دل چاہے گا ہی نہیں۔ صحیح۔ بعض بزرگوں نے یہ کہا کہ ہم جب نماز پابندی سے پڑھتے ہیں دل لگتا ہے خوب، جب کسی دن ہم دیکھتے ہیں کہ نماز میں دل نہیں لگ رہا ہے، نماز کو جی نہیں چاہ رہا ہے تو ہمیں حیرت ہوتی ہے اور غور کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ فلاں لقمہ ہم نے جو کھایا ہے وہ مشکوک تھا، شک شبے والا تھا۔ اس لیے لقمے کو پاک رکھنا، غذا کو پاک رکھنا یہ بہت ضروری ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آدمی لمبی لمبی دعائیں کرتا ہے حالانکہ اکلہ حرام و شربہ حرام فانا یستجاب، اس کا کھانا حرام، اس کا پینا حرام، اس کا لباس حرام، اور حرام کے ذریعے ہی اس کا جسم پل کر تیار ہوا ہے۔ اب وہ اللہ رب العالمین کے سامنے دعا کر رہا ہے تو وہ دعا قبول نہیں ہوگی۔ اس لیے اپنے آپ کو پاک رہنا ہی اصل میں تقوی کی زندگی ہے۔ کچھ لوگ عام طور پر متقی آدمی ہے کا مطلب یہ سمجھتے ہیں کہ دیندار آدمی ہے۔ دینداری کا ایک حصہ ہے تقوی، یعنی ممنوعات سے بچنا، جن چیزوں سے بچنے کا اللہ نے، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے ان سے بچنے میں آدمی کامیاب ہو جائے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اخلص دینک یکفیک العمل القلیل، اپنے دین کو خالص کر لو، ملاوٹ سے، گندگی سے، نافرمانی سے، شک شبے کی چیزوں سے پاک کر لو گے، تھوڑا سا عمل بھی کافی ہوگا۔ صحیح فرما رہے ہیں مولانا صاحب، ہم نفس کے غلام ہیں۔ ایک اہم بات یہ ہے کہ نفس پر بھی ہمیں کنٹرول حاصل کرنا ہے، تبھی ہم تقوی کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ اور موٹی موٹی باتیں آپ نے دو بتائی ہیں، ایک تو یہ ہے کہ کیا کرنے سے ہمیں روکا گیا ہے ان سے ہمیں رکنا ہے، کیا کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے وہ ہمیں کرنا ہے۔ یہ دو چیزیں موٹی موٹی ہماری زندگی میں اگر آ جائیں تو ہم تقوی حاصل کر سکتے ہیں، متقی بن سکتے ہیں، پرہیزگار بن سکتے ہیں، اللہ کے محبوب بندے ہم بن سکتے ہیں۔ مولانا صاحب کالر سے بات کرنے کا وقت ہو گیا ہے، دو کالرز ہماری فون لائن پر آ بھی چکے ہیں۔ شیخ عقیل صاحب ہماری فون لائن پر پہلے کالر ہیں۔ عقیل صاحب فرمائیں آپ کا سوال کیا ہے؟ عقیل صاحب خیر، وعلیکم السلام، فرمائیں کیا جاننا چاہتے ہیں؟ ہمارا سوال یہ ہے کہ ہماری بیوی کے سر میں چوٹ لگی تھی۔ جی ہلو، ہم آپ کو سن رہے ہیں۔ چوٹ لگی تھی، چوٹ کے کارن خون گیا تھا بہت، اس میں کیا سر کے اندر گڈھے گڈھے ہو گئے، بہت بین ہو گئے۔ جی جی جی، قاضی صاحب سے پوچھنا ہے کہ اس کو ذرا بتاؤ۔
सवाल क्या है, इससे जुड़ा सवाल समझ नहीं आया है। दूसरी बात ये कि उन्होंने टीवी सेट की आवाज़ खोली है, इसलिए भी बात का हमारा सवाल ये है, जो हमारे बीबी की सीढ़ी के अंदर ये हो गई थी तकलीफ बहुत। तकलीफ हो गई थी, चोट लगी थी उनको, उससे आगे? नहीं, आप हेलो जी जी, हम आपको सुन रहे हैं। उनको लगी थी चोट, खून गया था बहुत सिर में से जी। तो अभी स्किन जो है ना वो लूज हो गई चेहरे की, और सिर के अंदर से बेन आ गया सब। तो उसके लिए कोई दुआ जानना चाहते हैं क्या? क्या सवाल है आपका? मफहूम गालिबन यही है, बात मुकम्मल नहीं हो पा रही है। बात तो कहिएगा, ये तो हालात आपने बताए। जी जी, पूछना कहना क्या है? मौलाना साहब, बात मुमकिन शायद नहीं हो पाएगी, अब राब्ता उनसे हमारा मुनक़ता हो गया है। नुसरत साहिबा हमारी फ़ोन लाइन पर आ चुकी हैं गोरखपुर से, उनका सवाल शामिल करते हैं। फरमाएं नुसरत साहिबा, खैर मक़दम आपका। जी वालेकुम अस्सलाम। 3 सवाल है जी बहन, 2 सवाल पूछें, ज़रूरी सवाल 2 पूछें। कसम खाए थे कलाम पाक उठा के मैं ये काम नहीं करूंगा, अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर, मगर उन्होंने छोड़ा नहीं, और जब उनको कैंसर भी हो गया। 2009 की बात है, और 10 में हुआ, और ब्लड भी आने लगा, तभी से ब्लड भी आ रहा है, तो क्या किया जाए? मतलब कसम उन्होंने झूठी खाई थी? जी, कलाम पाक को हाथ पे रखकर। ठीक है बहन, आपका एक सवाल आ गया। मकान बनने के लिए क्या करना चाहिए? मकान से बनना है तो नींव भरने के लिए उसमें कौन सी दुआ पढ़ा जाए या क्या किया जाए? ठीक है बहन, दोनों सवाल हमने नोट कर लिए हैं, जवाब के लिए कुछ लम्हों का इंतजार। साहिरा साहिबा की बात के साथ आगरा से हमारी फ़ोन लाइन पर हैं, और साथ ही बदरुन्निसा साहिबा जम्मू कश्मीर से हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। साहिरा साहिबा, पहले आप अपना सवाल बता दें और उसके बाद बहन बदरुन्निसा से हम बात करेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे। बहुत अच्छा प्रोग्राम है। दूसरी की बात हम कह नहीं पाते, वो आप लोगों के जरिए सुन लेते तो पता चल जाती है, इतनी नॉलेज अल्लाह ताला दे देता है। जी, मेरे 2 सवाल हैं। जी तो मौलाना साहब से दुआ की गुजारिश, अल्लाह ताला हमारे लिए मौलाना साहब दुआ कर दें। ठीक है बहन, अल्लाह ताला आपके मकासद खैर में कामयाबी अता फरमाए, जरूर दुआ करेंगे। साहिरा साहिबा, दूसरा सवाल। मेरे 2 सवाल है। पहला सवाल तो ये, जैसे उम्रे पे जाते तो मर्द हाज़िर शुरू में 3 चक्कर में रमन जो करते हैं, तो मैंने सुना है कि उंगली जो थी आगे की उंगलियों की, पैर की उंगलियों से उनको रमन करना होता है। ये कहाँ तक सही है? दूसरा सवाल ये सवाल आप तक पहुंच गए। ठीक, जैसे हम नियत मानेंगे उम्रे के लिए, तो अरबी में हम दुआ मांगते हैं, दुआ करेंगे तो उसके हमें मायने ही पता होने चाहिए, या ऐसे अरबी में दुआ करें या फिर अपनी जबान में करें? ठीक है बहन, आपके दोनों सवाल हम तक पहुंच गए हैं। और बहन बदरुन्निसा, आप बताएं, आप क्या जानना चाहती हैं? जी, एक तो मुझे ये है कि नीचे नमाज जब हम नहीं पढ़ सकते घुटनों की प्रॉब्लम की वजह से, तो कुर्सी पर हम नमाज कैसे पढ़ें, वो तरीका सारा बता दें। ठीक है बहन। और दूसरा क्वेश्चन कि आज सुबह नमाज पढ़ने के बाद मैं सो गई, तो मुझे ऐसा लगा कि थोड़ी देर के बाद कि मैं ख्वाब में देखती हूँ कि किसी ने कहा कि बच्चा चूल्हे में जल रहा है। मैं दौड़ कर देखती हूँ तो बच्चा नहीं होता, बिल्ली होती है। तो मैं उसको घसीट के बाहर निकालती हूँ, वो फिर ऐसे लड़खड़ाती फिर आग की तरफ जाती है। मैं फिर दोबारा उसको बाहर निकालती हूँ। अब मैं सोचती हूँ कि इसको दफन करूँ या ऐसे फेंक दूँ, तो इसमें मैं जाग जाती हूँ। ये आपकी सोच है। शुक्रिया बहन, आपके दोनों सवाल, यानी ख्वाब और एक सवाल मौलाना साहब के सुपुर्द। नमाज का सवाल तो इनका जी, कुर्सी पर नमाज का तरीका। देखिए, कुर्सी पर नमाज जो हम पढ़ते हैं, तो अगर हम खड़े हो सकते हैं, कभी तो दुश्वारी खड़े होने में होती है, बहुत कमज़ोर है, टांगें लड़खड़ाती हैं, गिरने का खतरा होता है, इसलिए आदमी कुर्सी पे बैठता है। कभी ये कि दुश्वारी जो है घुटनों के मोड़ने में है, इसलिए रुकू सजदे में दुश्वारी होती है। अगर खड़े होने में दुश्वारी नहीं है तो खड़े होने का क़याम तो खड़े होके ही कर लीजिए। ठीक है। और फिर रुकू सजदा कुर्सी पे बैठ के कर लीजिए। थोड़ा सा झुकेंगे तो वो रुकू हो जाएगा, और थोड़ा सा ज़्यादा झुकेंगे तो वो सजदा हो जाएगा, और इतना ही काफ़ी है इंशाअल्लाह। पेशानी कहीं टिकाने की ज़रूरत नहीं है, बस जहन में ये हो कि हम सजदा कर रहे हैं, और वही चीज़ें पढ़ी जाएंगी, सुभान रब्बियल अज़ीम रुकू में, सुभान रब्बियल आला सजदे में। और ये जो इन्होंने ख्वाब देखा है, इसका मतलब ये है कि कोई आदमी कहीं खुदा न खास्ता किसी गंदगी में, किसी गुनाह में मुब्तला है, इनको चाहिए कि उसे समझाने की कोशिश करें, नज़र रखें, माहौल पर नज़र डालें, अपने रिश्तेदारों में, ताल्लुक़ वालों में, पड़ोसियों में कोई ऐसा हो तो उसको समझा बुझा के गुनाहों से रोकने की कोशिश करें। 2 कॉलर और हैं हमारी फ़ोन लाइन पर। शगुफ्ता साहिबा मध्य प्रदेश से हमारे फ़ोन लाइन पर हैं अपने सवाल के साथ, और एक कॉलर और हमारे साथ हैं, उनसे भी बात करेंगे। आसिफुन्निसा साहिबा हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। फरमाएं बहन शगुफ्ता, क्या सवाल है? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
فرمائیں. جی آپ لوگوں کی رہنمائی کا بہت شکریہ. اللہ پاک آپ کو بہت عزت دے. پہلا سوال یہ 2 سوال ہیں میرے. جی شب بارات کے دوسرے دن کا جو روزہ رکھنا کیا حدیث صحیح سے ثابت ہے یہ؟ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ 14 شعبان کے دن حضرت ابو بکر رحمۃ اللہ علیہ کی فاتح ہوتی ہے اور حلوہ وغیرہ پکتا ہے، تو کیا ایسا کرنا صحیح ہے؟ دوسرا سوال پہنچ گیا ہے مولانا صاحب تک. ٹھیک ہے بہن. آصف النساء صاحبہ آپ بھی فرمائیں کیا سوال ہے، کیا جاننا چاہتی ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام بہن، خیر مقدم آپ کا. مولانا صاحب سے میرا یہ سوال ہے کہ ہم نے ہمارے لڑکے کے لیے کچھ ایک رشتہ دیکھا تھا، اس کے بارے میں ہم نے استخارہ کیا تھا، اور استخارے میں مجھے دوسرے دن ہی پتہ چلا کہ لڑکی کو ہم دیکھنے گئے ہیں اور اندھیرا سا چھایا ہوا ہے، اور لڑکی کے منہ پہ نہیں کیا گول ایسا چھائی جیسا گول راؤنڈ چھایا اندھیرا سا نظر آ رہا تھا چہرے پہ. اور مجھے بتایا گیا کہ لڑکی کے بھائی نے یہ کیا ہے پتہ ہے آپ کو؟ یہ بازو میں نے پوچھا کہ کیا ہے، تو انہوں نے بولا کہ قبرستان ہے، ایسا کچھ بتایا گیا تھا مجھے استخارہ میں نظر آیا تھا. تو یہ رشتہ آگے بڑھانا چاہیے کہ نہیں؟ ٹھیک ہے بہن، مولانا صاحب کی جو بات ہے بہت غور سے سنیے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ میرے لڑکے نے شادی کا جب پہلے شروعات کیا تھا تب انہوں نے بولا تھا کہ امی پہلے ہم حج کرائیں گے آپ کو اور اس کے بعد آپ شادی کروں گا، ایسا کر کے بولا تھا. تو ابھی وہ نہیں ہو پایا، تو رشتہ جلدی سے نہیں ہو رہا ہے، تو اس کے بارے میں یہ جاننا چاہتا ہوں. بہن غور سے سنیے گا، دونوں باتیں آپ کی اہم ہیں. جی دیکھیے، پہلا جو آپ نے خواب بتایا ہے استخارے کے جواب میں، وہ اشارہ نہیں میں ہے. جی یعنی آپ اس سے کہیں اور رشتہ دیکھیے، وہ آپ کے لیے مناسب نہیں ہے. اور آپ کے بچے نے جو بات کہی تھی، جو منت مانی تھی، ان کو چاہیے کہ پہلے وہ آپ کو حج کرائیں، اس کے بعد انشاءاللہ تعالی رشتے میں سہولتیں پیدا ہوں گی. لیکن مولانا صاحب اگر جیسے اس وقت تو وعدہ کر لیا تھا اور اس وقت حیثیت تھی، اب اگر حیثیت نہیں ہے پھر حالات ایسے بن گئے ہیں، تب ہم سے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ حیثیت نہیں ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب رشتے میں رکاوٹیں آ رہی ہیں. تو رکاوٹیں آ رہی ہیں تو وہ جو بات بولی ہے اسے پورا کریں. اصل وجہ وہی ہے، اصل وجہ وہی ہے، جو وعدہ اللہ تعالیٰ سے کیا ہے، جو وعدہ کیا وہ نبھانا پڑے گا. سنا تھا نا آپ نے، بے شک. جی جو وعدہ کیا وہ نبھانا پڑے گا، تو یہ نبھانا چاہیے، اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی تمام دشواریاں دور ہو جائیں گی. بہن شگفتہ کا سوال ہمارے پاس ایک تو شب برات کے دوسرے روز کے روزے کے تعلق سے. دیکھیے، شب برات کے روزے کے سلسلے میں بھی حدیث شریف سے ثابت ہے کہ قوموا لیلہا وصوموا نہارہا، اس رات میں عبادت کرو، اس دن میں روزہ رکھو. تو روزہ فرض واجب نہیں ہے، لیکن روزہ رکھیں تو ثواب کی چیز ہے. اور اس رات میں جو کچھ اللہ تعالیٰ توفیق دے وہ عبادت بھی کیجیے. رہا حلوہ اور کچھ خاص چیزیں بنانا، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. جو کچھ آپ بنائیں، کھائیں پئیں، کھلائیں، غریبوں کو تقسیم کریں، بہت اچھا ہے، لیکن کسی خاص کھانے کی پابندی نہیں ہے. اور کچھ بنانا بھی خصوصی طور پر ضروری نہیں ہے. جو کچھ آپ کے گھر میں بن رہا ہے وہ بنائیے، کسی کو دے سکتے ہیں دے دیجیے، نہیں دے سکتے ہیں تو کوئی شریعت کا حکم کھلانے پلانے کے لیے نہیں ہے. بہن سائرہ کے 2 سوال ہمارے پاس ہے عمرے کے تعلق سے. تو یہ کہ عمرے کی نیت کے کیا معنی بھی؟ دیکھیے، عمرے کی نیت کے لیے عربی الفاظ بولنا ہی ضروری نہیں ہے، آپ اردو میں نیت کر لیجئے. عربی کے الفاظ نماز میں بھی ضروری نہیں ہے. جی کسی بھی نیت کے لیے عربی کے الفاظ ضروری نہیں ہے. وہ تو عربی کی کتابوں میں جو لکھا گیا ہے تو عربی زبان میں انہوں نے لکھ دیا. ہم جب اپنی زبان میں ہم نماز پڑھیں گے تو جو کچھ پڑھی جانے والی چیزیں ہیں نماز میں اور اس میں، وہ تو سب اس طرح سے ہوں گی، لیکن نیت کے لیے عربی الفاظ ضروری نہیں ہے. اسی طریقے سے رمل جو ہے وہ مردوں کے لیے ہے، عورتوں کے لیے رمل نہیں ہے طواف میں. ہمارے ساتھ 2 کالر ہیں، زینت ہیں ہمارے ساتھ اور ایک لاتور سے ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں، ان دونوں سے بات کرتے ہیں. زینت صاحبہ خیر مقدم آپ کا. زینت صاحبہ ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے اور سوال پوچھیے. زینت صاحبہ سب سے پہلے ٹی وی کی آواز بند کر دیں اور سوال پوچھیں. میں عامر بول رہا ہوں دہرادون سے. جی عامر صاحب، جی فرمائیں کیا سوال ہے عامر صاحب؟ جی، وہ میری بیوی نے رات کو خواب میں دیکھا تھا کہ وہ دلہن بنی ہے. دلہن دیکھا ہے آپ نے؟ ٹھیک ہے، آپ کا سوال ہم نے نوٹ کر لیا. بہت مختصر میں آپ نے جو بات کا مفہوم ہے ہم تک پہنچ گیا ہے. لاتور سے کالر ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں. ہلو شیخ جانی صاحب، خیر مقدم، آپ کا سوال پوچھیں. شیخ جانی صاحب جی فرمائیں کیا سوال ہے آپ کا، کیا جاننا چاہتے ہیں؟ ہلو، غالباً ہماری فون جی رابطہ نہیں ہو پا رہا ہے. مولانا صاحب، عامر صاحب کا جو سوال ہے، جو خواب کی شکل میں ہے، ان کی جو اہلیہ نے ہے اپنے آپ کو دلہن کی شکل میں دیکھا ہے. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ صاحب جو ہیں
یعنی جنہوں نے اپنے آپ کو دلہن کی شکل میں دیکھا ان کے شوہر صاحب کسی کام کی تلاش میں ہیں، یہ اس بات کی بشارت ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس میں ان کو کامیابی ملے گی، یعنی بہتر خواب ہے یہ جی۔ بہت شکریہ، امید ہے عامر صاحب تک اس سوال کا جواب پہنچ چکا ہے۔ نصرت صاحبہ کا سوال ہمارے پاس قسم کے تعلق سے ہے۔ دیکھیے قسم کھانے کے بارے میں جو آپ نے کہا ہے میں پوری طرح سے سن نہیں سکا۔ دو شکلیں ہیں، ایک تو یہ کہ ہم نے ایک کام کیا نہیں ہے ابھی اور ہم وعدہ کر رہے ہیں کہ یہ کام نہیں کریں گے، ہم قسم کھاتے ہیں چاہے قرآن مجید کی ہو یا کسی چیز کی، اور پھر وہ ہم سے خدا نخواستہ وہ کام ہو گیا۔ اس صورت میں اگر وہ ضروری تھا، مثال کے طور پر کسی لڑکے نے یہ قسم کھائی کہ میں اپنی امی سے کبھی زندگی میں بات نہیں کروں گا اور قسم کھا لی، اس کا قسم کا تو توڑنا ضروری ہے، پھر اس کا کفارہ دینا ضروری ہے اور اپنی ماں سے بات چیت کرنا ضروری ہے جی۔ اور اگر ایک ایسی چیز کی قسم کھائی ہے جو واقعی کرنی نہیں چاہیے، ایک آدمی خدا نہ خواستہ شراب کا عادی تھا، اس نے وعدہ کر لیا قرآن شریف پہ ہاتھ رکھ کے کہ میں کبھی شراب نہیں پیوں گا، اب اس کو پورا کرنا ضروری ہے۔ خدا نہ خواستہ کبھی اس سے اگر وہ خلاف ورزی ہو گئی تو قسم کا کفارہ دینا پڑے گا اور اس سے احتیاط بہرحال کرنی چاہیے۔ یہاں پر تیسری شکل ایک اور ہے، وہ یہ کہ ایک کام آدمی نے کیا تھا، غلط کام ہوا تھا، اور اس سے جب لوگوں نے کہا کہ قسم کھا تو نے کیا ہے، انہوں نے کہا نہیں میں نے نہیں کیا، اور اس نے قرآن مجید پر ہاتھ رکھ کے قسم کھا لی، یہ سخت گناہ کی بات ہے، اس کا کوئی کفارہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ ساری عمر بار بار آدمی گناہ سے معافی مانگتا رہے، صلاۃ التوبہ پڑھتا رہے، اور یہ جو کہہ رہے ہیں کہ ان کو اب کینسر ہے یا فلاں تکلیف ہے، اللہ تعالیٰ اس سے بچائے، اس بستر پہ لیٹے لیٹے بھی اور کمزوری کی حالت میں بھی دل کے اندر شرمندہ رہنا ان کے لیے ضروری ہے، اللہ تعالیٰ ان کو اس گناہ کو معاف فرمائے۔ مولانا صاحب دو کالر ہیں ہماری فون لائن پہ، پہلے ان سے بات کر لیتے ہیں اور اس کے بعد باتوں کا سلسلہ، ان کا ایک سوال باقی ہے اس پر بھی بات کریں گے نصرت صاحبہ کا۔ جلیل مستری صاحب ہماری فون لائن پر ہیں، فی الحال اپنے سوال کے ساتھ فرمائیں۔ جلیل صاحب کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، خیر مقدم آپ کا جلیل صاحب۔ بھیان ہم یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ ہم نے ابھی آج خواب ایک دیکھا تھا کہ ہمارے بغل میں ایک ادریس ہیں، ان کا مطلب طبیعت خراب ہے کافی، اور آج یہ دیکھا کہ وہ بس پہ کچھ ایک ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ جو ہے بیچارے نکال لے، اور وہ ان کی اتنی چلنے کی حالت بھی نہیں ہے کہ وہ بیچارے اٹھ کے جا سکے، لیکن یہ جو ہے ان کو ہم نے دیکھا دوسروں کو بچاتے ہوئے، اور ہم بھی اپنی گاڑی سے گئے تو وہاں پر دیکھا کہ ادریس بھائی جو ہے سارے لوگوں کو بس میں جو ایکسیڈنٹ ہوا تھا ان کو نکال لے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ مطلب جبکہ وہ پڑوس میں رہتے ہیں اور ان کی کافی طبیعت خراب، اس کے لیے دعا کی درخواست بھی ہے مولانا صاحب سے۔ ایک کالر اور ہیں، ایک سوال اور نوٹ کر لیتے ہیں۔ ہیلو محلقہ صاحبہ، کیا سوال ہے؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی ہمارا جو ہے 3 نام کا مطلب جاننا چاہتے ہیں۔ حسکیل احمد، حسکیل آپ تک پہنچا مولانا صاحب یہ نام؟ نہیں پہنچا۔ حسکیل احمد، عفیرہ اور محمد عارف۔ عقیل احمد اور دوسرا عفیرہ، عقیرہ، این پہ رے اور ہے عفیرہ، عافیرہ، ٹھیک ہے، اور عاریز، محمد عاریز۔ عاریز، کیا؟ محمد عاریز، جی ٹھیک ہے بہن، آپ کے تینوں نام ہم تک پہنچ گئے ہیں اور ان پر مولانا صاحب کی رہنمائی لیں گے۔ لیکن نصرت صاحبہ کا ایک سوال مولانا صاحب ہے کہ مکان کی بنیاد کے وقت میں کیا کچھ اقدام کرنے چاہیے، کیا پڑھنا چاہیے جب سنگ بنیاد رکھیں تو مکان کی؟ دیکھیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو طریقہ ہمیں معلوم ہوتا ہے وہ یہ کہ آپ نے وضو کیا، جی، اور وضو کرنے کے بعد جو لوٹے میں پانی بچا رہ گیا وہ کسی کو دیا تھا، کچھ دور کے علاقے کے لوگ آئے تھے اور انہوں نے پانی طلب کیا تھا، تو آپ نے یہ کیا کہ یہ لے جا کے پانی اس میں ڈال دینا۔ انہوں نے کہا اللہ کے رسول گرم موسم ہے اور وہاں تک جاتے جاتے سوکھ جائے گا، تو آپ نے فرمایا کہ اس میں اور پانی بڑھا لینا، وہ بنیاد میں ڈال دیا گیا تھا۔ وہ طریقہ آپ بھی کریں تو یہ زیادہ اچھا ہے، بجائے اس کے کسی سے اینٹ پڑھوانا اور کچھ کرنا، یہ مسنون طریقہ نہیں ہے۔ وضو کریں لوٹے سے اور اس میں جو پانی بچے وہ اس کی بنیادوں میں ڈال دیں، یہ اچھا طریقہ، یہ سنت طریقہ ہے۔ جی بہت شکریہ۔ جلیل مستری صاحب کا خواب مولانا صاحب آپ کے پاس ہے کہ ان کا جو پڑوسی ہے ایکسیڈنٹ والا، دیکھیے آپ کو چاہیے کہ آپ 2 کر کے 8 رکعت نماز پناہ پڑھیں اور صدقہ نکالیں، جتنا کچھ آپ زیادہ سے زیادہ نکال سکتے ہوں، اور ادریس صاحب سے بھی کہہ دیجئے، یہ خواب بھی ان کو سنا دیجئے اور ان سے کہیے کہ وہ بھی نماز پناہ پڑھیں اور کچھ بڑی مقدار میں 2,500 3,000 روپے سے کم نہ ہو وہ صدقہ، وہ نکالیں۔ کوئی بڑا خطرہ خدا نخواستہ ان کے لیے بھی ہے اور آپ کے لیے بھی ہے، آپ دونوں حضرات صدقہ نکال کر دعا کر کے اللہ تعالیٰ سے اللہ کی پناہ میں آ جائیے۔ ہم بھی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ امن و امان میں رکھیں۔ آمین۔ بہن محلقہ کا سوال ہے، ایک تو عقیل کے معنی انہوں نے جاننے چاہے ہیں، اور اس کے بعد عافیرہ، اور تیسرا نام محمد عاریز۔
आरिज नाम भी ठीक है, माना के लिहाज से आरिज के माना पेश करने वाले के भी होते हैं, और फारसी ज़ुबान में आरिज जो है रुखसार को भी कहते हैं, कल्ले को। तो बहुत अच्छा नाम तो नहीं है ये, लेकिन रखा जा सकता है। और आकिल या अकील भी ठीक है। ये एहसन साहब का सवाल शामिल करते हैं, बरेली से हमारी फ़ोन लाइन पर हैं। खैर मक़दम आपका एहसन साहब। वालेकुम अस्सलाम, फरमाएं एहसन साहब, क्या सवाल है आपका? जी, मेरा सवाल ये है कि वालिदैन की नाफरमानी करके अगर दाढ़ी रखे सही है, और दूसरा सवाल ये है कि यासीन नाम रखना मना है। यासीन, ठीक है। सरफराज साहब, आप अपना सवाल हम तक पहुंचा दें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं सरफराज अहमद बोल रहा था। जी, खैर मक़दम आपका सरफराज साहब, सवाल। मेरी नौकरी, मैं बैंक में काम कर रहा था, मेरी नौकरी गई है छूट, और मैं काफी दिन से परेशान चल रहा हूँ 18 तारीख से। और मैं रात को सपने में देखा हूँ कि सब्जी वगैरह काम कर लिया, या बनाने का, या मतलब खाना वाना पकाने का। तो इस तरह का सपना मेरे को रात को आया। तो दो बातें हो गई। मनार साहब की जो मशवरा है वो गौर से सुनिए। देखिए, खाना बनाने का मतलब ये भी हो सकता है, मुझे नहीं मालूम कि आपके मशागिल और आपके ख़ानदानी मशागिल क्या हैं। ये भी इशारा हो सकता है इसका कि आप कोई होटल वगैरह खोलें, खाने का कोई सिलसिला करें। और ये भी मतलब हो सकता है कि आप कुछ खाना बनवा कर गुरबा मसाकिन को खिलाएं और अल्लाह ताला से कारोबार की तरक्की की दुआ करें। इस अमल के ज़रिए अल्लाह ताला आपके राहें खोल दे। दोनों मतलब हो सकते हैं इस ख्वाब के। कुछ ख़ास इनको इक़दाम करने की ज़रूरत है, कुछ पढ़ें, ये कुछ दुआ इस ताल्लुक़ से, चूँकि नौकरी इनकी छूट, नौकरी जो छूटी है वो तो अल्लाह ताला ने शायद मसलहत इसी में समझी कि आप बैंक की नौकरी कर रहे थे, उसमें सूद का लिखना और सूद का लेन देन करना सब चीज़ें होती हैं, उससे अल्लाह ताला ने आपको बचाया है। अब आप कोई दूसरी हलाल रोज़ी तलाश कीजिए, और या अल्लाह या रहमान या रज़्ज़ाक़ फजर की नमाज के बाद नमाज पढ़िए बाजमात, और 313 मरतबा ये अमल कीजिए। या अल्लाह या रहमान या रज़्ज़ाक़, ये 3 मिलकर 1 हुआ। या अल्लाह या रहमान या रज़्ज़ाक़ 2 हुए। या अल्लाह या रहमान या रज़्ज़ाक़ अब 3 हुए। इस तरह से 313 मरतबा पढ़िए, अल्लाह ताला से दुआ कीजिए। मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आपका सिलसिला शुरू हो जाएगा। इस्तिग़फ़ार चलते फिरते उठते बैठते ज़रूर करते रहिए। मौलाना साहब, एहसन साहब का सवाल है कि वालिदैन की नाफरमानी के बाद दाढ़ी रखना। देखिए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, ला ताअत फी मासियतिल्लाह, किसी इंसान की बात अल्लाह का हुक्म तोड़ते हुए नहीं मानी जाएगी। माँ बाप अगर ये कहें कि मैं तुझे हरगिज़ इजाज़त नहीं दूंगी नमाज पढ़ने मत जा, तो आप नमाज ज़रूर पढ़ें, और माँ को खुश करने की भी कोशिश करें कि अम्मा मैं तो नमाज तो ज़रूर पढ़ूंगा, अल्लाह का हुक्म है। जहाँ अल्लाह के हुक्म में और बंदे के हुक्म में टकराव आ जाएगा, वहाँ बंदे से माजरत कर ली जाएगी, अल्लाह का हुक्म पूरा किया जाएगा। इसलिए दाढ़ी तो रखिए, लेकिन माँ बाप को भी खुश रखने की कोशिश कीजिए। यासीन के नाम के बारे में इन्होंने पूछा। नहीं, कोई हर्ज नहीं है। यासीन जो है, बाज़ हज़रात का कहना यह है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम था। यह तहकीकी चीज़ तो नहीं है, लेकिन यासीन नाम रखते हैं बहुत सारे हज़रात, और इसमें कोई हरज नहीं है, कुरान मजीद में आया है। यानी यासीन नाम रखा जा सकता है। जी। हमारे सब 2 कॉलर हैं। मेहर साहिबा हैं बेंगलुरु से हमारी फ़ोन लाइन पर, उसके बाद हम बहन शाहाना से बात करेंगे, आंध्र प्रदेश से होंगी हमारे साथ। मेहर साहिबा, पहले आप अपना सवाल बता दें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खैर मक़दम आपका। दोनों को बहुत ज़्यादा जज़ाकल्लाहु खैर, आपकी प्रोग्राम की तरफ से हमने बहुत कुछ सीखा, और मैंने लास्ट टाइम भी कॉल किया था, मुझे जो कुछ भी बोला गया था उसको मैंने फॉलो भी किया। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया कि बहुत इम्प्रूवमेंट हुआ। अभी मेरा एक्चुअली 2 सवाल है। मुझे आप एक प्रोग्राम करिए जिसमें शाबान के बारे में, शाबान के रोजे के क्या रखना है, उसका एक्चुअली में क्या मतलब उसके पीछे की क्या स्टोरी है, मुझे वो एक चीज के बारे में आप एक प्रोग्राम रखो जिसमें मैं भी सीख सकती हूँ और सारे लोग भी सीख सकते हैं। और दूसरा है कि हम अपने पीरियड्स में क्या क्या पढ़ सकते हैं और क्या नहीं पढ़ सकते। ये अभी जो मौला ने बोला या अल्लाहू या रज़ाकू, वो सब ना मैंने भी लिख के रखा है, मैं भी पढ़ती हूँ। तो क्या क्या पढ़ा जा सकता है और क्या क्या नहीं पढ़ा जा सकता। बहुत अच्छी बात है और बहुत अच्छा जज्बा है। आपके जज्बे को हम उसकी सताइश करते हैं और उसके लिए दुआ करते हैं कि आप जिस पाबंदी के साथ देख रही हैं और जिस पाबंदी के साथ हमारे तमाम नाजरीन हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हमारी दुआ यही है कि आपसे हमारा जो राब्ता है वो हमेशा बना रहे और यहाँ से अच्छी बात आपसे पहुँचने का जो सिलसिला है वो हमेशा कायम रहे। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए मेहर साहिबा। बहन शहाना का सवाल भी शामिल करेंगे। खैर मक़दम आपका बहन, क्या सवाल है शहाना? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं बच्चों के नाम रखना चाहती थी, लड़के के। जैद और जैन नाम रखने से कोई
दिक्कत तो नहीं। ठीक है, इंशाल्लाह मौलाना साहब से मशवरा हम करेंगे। मौलाना साहब, मेहर साहिबा का जो सवाल है, पहला सवाल उन्होंने शाबान के रोज़ों की अहमियत के ताल्लुक से चाहा है कि एक हम यहाँ से प्रोग्राम करें। इंशाल्लाह हमने नोट कर लिया है, हम गौर करेंगे जी, इस पर मुनासिब होगा इंशाल्लाह ताला, इस पर हम ज़रूर बात करेंगे। और दूसरा सवाल आपके सुपुर्द है, क्या पढ़ना चाहिए उन्होंने जो? देखिए, ये सवाल बहुत अच्छा है और तमाम ख़वातीन को ये जानना बहुत ज़रूरी है कि वो अपनी माहवारी के दिनों में क्या पढ़ सकती हैं, क्या नहीं पढ़ सकती। एक तो कुरान मजीद नहीं पढ़ सकती, और कुरान मजीद में भी जो दुआएं ऐसी हैं जो कुरान मजीद की आयत तो हैं लेकिन है दुआ, जैसे रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना वक़िना अज़ाबन नार, ये कुरान मजीद की आयत है, लेकिन बतौर दुआ अगर कोई पढ़ना चाहे तो माहवारी के दिनों में भी पढ़ सकती है। इसी तरीके से अल्लाह के जितने नाम हैं, सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ सकती हैं, इस्तिग़फ़ार पढ़ सकती हैं, या अल्लाह या रहमान या रज़्ज़ाक़ को पढ़ सकती हैं, और दुरूद शरीफ पढ़ सकती हैं। ये सारी चीज़ें जो कुरान मजीद की आयत नहीं पढ़ सकती और नमाज नहीं पढ़ सकती, कुरान मजीद को छू भी नहीं सकती। कहीं देखने की ज़रूरत पड़े, कोई बच्चा पूछ रहा है कि ये क्या है अम्मी, और अम्मी ने बता दिया हाथ लगाए बगैर कि ये है, हिज्जे करके बता दिया, रे बेज़बर रब बाल आमज़ेर बिल रब बिल, इस तरह बताएं तो बता सकती हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत तफसील से आपने ये बात पहुंचाई है। बहन रशीदा का कल से हमारे पास सवाल महफूज है, बीजापुर से उन्होंने सवाल पूछा था। एक तो रिश्ते के लिए कोई वजीफ़ा उन्होंने जानना चाहा है, रिश्ते में दुश्वारी है। देखिए, रिश्तों में दुश्वारी हो तो एक तो ये गौर कर लीजिए कि हमने कुछ बात तो अल्लाह ताला से नहीं बोल रखी है, अगर ऐसा है तो उसको पूरा करने की कोशिश कीजिए। और रिश्तों के लिए बहुत तजर्बे की चीज़ है कि सूरह वद्दुहा 93 नंबर की सूरत, इशा की नमाज के फ़र्ज़ों का सलाम फेरने के बाद 21 मरतबा पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ कीजिए, उम्मीद है कि अल्लाह ताला अच्छा रिश्ता देगा। अच्छा, एक सवाल इनका और था, ख्वाब में इन्होंने कच्चा गोश्त देखा था, तो ये किस तरह? ख्वाब में कच्चा गोश्त देखना अच्छा नहीं होता है, ये इस बात की अलामत है कि कुछ दुश्वारी है, कुछ असरात हैं। तो नमाज तौबा पढ़िए, सूरह बकरा पढ़िए, इंशाअल्लाह ताला वो असरात दूर हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। आरिफा हमारी फ़ोन लाइन पर आ चुकी हैं, फरमाएं आरिफा, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाएं आरिफा साहिबा। जी जी, हम ये पूछना चाहते हैं कि छिपकली को मारना सही है या नहीं, क्योंकि हमारे घर में छिपकली इतनी है कि वो जमीन पे बच्चे बैठे हैं, बिस्तर पे गिरती रहती हैं। और कल हमारी बेटी ने ख्वाब में भी देखा कि छिपकली दीवार पे है, वो बुरी मतलब अजीब हरकत कर रही है, और फिर एकदम से ढेर सारी छिपकली आ गई दीवार पे और उसकी तरफ हमला करने की कोशिश कर रही है। इतना जानना था। बहुत शुक्रिया। जी मौलाना साहब, देखिए, छिपकली जो है उसके मारने में तो कोई हरज नहीं है, लेकिन मारने से ज़्यादा अच्छा है उसको भगाना, इसलिए कि वो बेज़रर जानवर है, लेकिन ख्वाब में देखना उसका अच्छा नहीं होता है। तजुर्बा ये है कि लहसुन के छिलके वगैरह जहाँ जहाँ वो ज़्यादा आती हो वहाँ डाल देना वो मुफीद होता है, वहाँ पर आती नहीं है। अंडे के छिलके भी शायद डालने से वो वहाँ से भाग जाती है। इक़दाम करने चाहिए। लेकिन मौलाना साहब, कोई दुआ इस ताल्लुक़ से कोई चीज़ हमें नुकसान पहुंचा रही है और उससे हमें निजात हासिल करनी है, तो क्या दुआ करें? आयतुल कुर्सी पढ़कर और पानी में दम करके घर में छींटे दें, इंशाअल्लाह ताला उससे ये चीज़ ख़त्म हो जाएगी। दूसरी बात, इन्होंने ख्वाब का जिक्र किया है, ख्वाब में बच्चे के ऊपर ये बहुत सारी छिपकलियाँ, वो मैंने बताया ना कि वो कुछ ऊपरी असरात की अलामत होती है ये, उसके लिए आयतुल कुर्सी पढ़ना, सूरह बकरा पढ़ना, नमाज पनाह पढ़ना इंशाअल्लाह मुफीद है। अच्छा, शाहाना साहिबा का 2 नाम के मानी उन्होंने जाने चाहे हैं, आंध्र प्रदेश से हमारी फ़ोन लाइन पर थी, जैद और जैन, दोनों नाम ठीक हैं, रखे जा सकते हैं। चलिए, उम्मीद है शाहाना साहिबा को भी अपने सवाल का जवाब पहुंच चुका है। और एक सवाल हमारे पास कल का वाक़या है, वेस्ट बंगाल से रुबीना साहिबा का, बहन का रिश्ता करना चाहती हैं, उसमें दुश्वारी है। रिश्ते में दुश्वारी जब हो तो वही बात जो अभी थोड़ी देर पहले हमने बताई थी कि हमने अल्लाह ताला से किसी चीज़ का कोई वादा कर रखा है तो वो भी एक वजह होती है, खुदा पाक रुकावटें पैदा कर देता है जी। उसके अलावा नमाज तौबा पढ़िए, कोई वादा किया अल्लाह ताला से उसको पूरा कीजिए। और रिश्ते के लिए जो अभी हमने बताई थी वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा 93 नंबर की सूरत है, ईशा की नमाज के फ़र्ज़ों का सलाम फेरने के बाद उसको पढ़िए, अल्लाह ताला से दुआ कीजिए। एक कॉलर और हमारे से हैं, मुमकिन है ये आखिरी कॉलर हों हमारे आज के। अकील साहब है। अकील साहब, आपका खैर मक़दम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत माशाल्लाह, बहुत अच्छा प्रोग्राम भी आप पेश कर रहे हैं, इतना बेहतरीन प्रोग्राम है, बहुत शुक्रिया। तो क्या कहें। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर। मैं गुजरात अहमदाबाद से बोल रहा हूँ। माशाल्लाह, आपसे दुआ की खूब खूब दरख्वास्त है और ये बेहतरीन प्रोग्राम ऐसा कंटिन्यू रहे,
बहुत दिनों तक चलता रहे इंशाअल्लाह ताला। एक और सजेशन था, यदि मुनासिब हो तो आपको इल्तिजा करूं? जी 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 बिल्कुल फरमाइए। जी जज़ाकल्लाह। एक ये बात थी कि जो मॉर्निंग में कुरान शरीफ की जो तिलावत आती है उसके साथ साथ यदि उसको तर्जुमा, उर्दू में तर्जुमा बता करके बताया जाए तो बहुत बहुत अच्छा होगा हमारे लिए भी और सारे सुनने वालों के लिए। आपकी बेदारी के लिए बहुत शुक्रिया और आपने ये जहन में बात डाली है। इंशाअल्लाह ताला हम इसको जहन में रखते हैं और उसके हिसाब से हम करते हैं। अकील साहब बहुत बहुत शुक्रिया। और कहते हैं कि दुआ एक दूसरे के लिए जब की जाती है तो ज़्यादा मुअस्सिर होती है। हम आपके लिए दुआ करते हैं और आप हमारे हक़ में दुआ करें और इस प्रोग्राम के हक़ में दुआ करें। मौलाना साहब, अकील साहब के ताल्लुक़ से कुछ सताइशी जुमले इन्होंने बहुत कहे हैं। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। आपने इसको पसंद किया। अच्छी चीज़ को पसंद करने का मतलब ये है कि आदमी का जहन अच्छा है। एक सवाल और है रुबीना साहिबा को और उसके बाद हम इजाज़त लेंगे। घर में अजान किस वक्त देनी चाहिए? जो आप कहते हैं ना चारों कोनों में अजान देने का, सूरह बकरा उसके लिए कोई वक्त नहीं है, सुबह शाम। उसमें कितने सवेरे कितनी देर में, उसमें कोई पाबंदी नहीं है। चारों कोने। एक बात उन्होंने ये भी पूछी थी कि लैट्रिन के बराबर में वहाँ कोना है तो उसके लैट्रिन के बराबर में होने से कोई हर्ज नहीं, उसका किवाड़ बंद कर दीजिए और उससे ज़रा फासले पर खड़े होकर अजान कह दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब मेरी रहनुमाई फरमाने के लिए और हमारे हज़ारों लाखों जो नाजरीन हैं उनकी रहनुमाई फरमाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी तशरीफ़ आवरी का भी शुक्रिया। तो नाज़रीन, राह नजात में आज के लिए बस इतना ही। अपने मेज़बान अतर को इजाज़त दें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।